Bismillahirrahmanirrahim, dear students. Aaj hamara mauzu hai chapter number 13, faithfulness ke question answers. So let's start with the first question. Pehla sawal dear student hamare paas hai. What case did the young man bring to Hazrat Umar Farooq رضی اللہ تعالیٰ عنہ? نوجوان عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کون سا مقدمہ لے کر آئے, معاملہ لے کر آئے? So the young man brought the case of the murder of their father. ایک تو وہ اپنے باپ کے قتل کا مقدمہ لائے and the murder, اور ساتھ کو ان کی آسانی کے لیے کہ پکڑنا انہیں بڑے, قاتل کو بھی لے آیا. ٹو کس کے پاس? حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. They demanded justice, انہوں نے انصاف کا مطالبہ کیا. By punishing the murderer for his crime, کہ قاتل کو اس کے جرم کی سزا دے کر, demanded justice, انصاف کا تقاضا کیا, مطالبہ کیا. دے وائی ڈیڈ دا سیکنڈ کوشچن, وائی ڈیڈ دا اولڈ مین ہرل اے اسٹون ایٹ دا کیمل, بوڑھے آدمی نے اونٹ کو پتھر کیوں مارا? سو آنسر ہے, دی اولڈ مین ہرل اے اسٹون ایٹ دا کیمل بیکاز اٹ ہیڈ نپڈ آف, یا نپ اے فیو لیوز آف اے ٹری. سو یہاں پہ ڈیئر اسٹوڈنٹ آف جو ہے وہ کون سا ہوگا, ڈبل ایف والا ہوگا, سنگل ایف نہیں ہے. سو آف اے ٹری, ایک درخت سے نپ کا مطلب کیا ہے, نپ آف مل کر میننگ دے گا جس کا مطلب ہے توڑ لیے. اے ٹری ایک درخت سے, ان ہز گارڈن اس کے باغ میں, تو اس لیے کیونکہ اس کے باغ سے چند پتے اونٹ نے توڑ لیے تھے, اس لیے بوڑھے آدمی نے کہا کہ اونٹ کی یہ کیسے جرت ہوئی کہ میرے باغ سے پتے توڑے. سو ناؤ وی موو ٹو کوشچن نمبر تھری. کوشچن تھری ڈیئر اسٹوڈنٹس ہے, ایکسکیوز می, یہ ہیئر, یس. سو کوشچن تھری, وائی ڈیڈ دا ولیجر آسک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹو ڈیلے دی ایگزیکیوشن? سو دیہاتی نے کیوں کہا تھا کہ ایگزیکیوشن جو ہے سزا پر عمل درآمد ہے, اس میں ڈیلے یعنی تاخیر کر دی جائے, کیا کر دیا جائے, تاخیر. سو دا ولیجر آسک فار ڈیلے ٹو ہینڈ اوور دا گولڈ آف ہز ینگر بردر ٹو اے ٹرسٹی, تاکہ وہ اپنے چھوٹے بھائی کا جو سونا ہے کسی ٹرسٹی یعنی متولی کو یا کسی امین کو سونپ دے. ایز ہی واز, کیونکہ اس کا چھوٹا بھائی جو تھا, ٹو ینگ ٹو بی ٹولڈ اباؤٹ دا پلیس یا اباؤٹ دا فیلڈ ویئر ہی ہیڈ بیریڈ اٹ, کیونکہ اس کا چھوٹا بھائی ہی اتنا چھوٹا تھا کہ اس کو اس جگہ کے بارے میں بتایا نہیں جا سکتا تھا. سو ناؤ وی موو ٹو کوسچن فور. سو ڈیئر اسٹوڈنٹ, ہمارا کوشچن فور ہے, آن واٹ کنڈیشن واز دا کریمنل الاؤڈ ٹو لیو, مجرم کو کس شرط پر جانے کی اجازت دی گئی تھی? تو اسے اجازت ملی ہے, دا کریمنل واز الاؤڈ ٹو لیو آن دا کنڈیشن ٹو نامینیٹ سم ون ایز شیورٹی, کہ وہ کسی نہ کسی کو نامینیٹ کرے گا, مقرر کرے گا اپنا شیورٹی یعنی ضامن, اور وہ جو شیورٹی ہوگا اس کا کام یہ ہوگا کہ اگر مجرم واپس نہیں آتا تو اسے کیا ہوگی, سزا ہوگی. سو نامینیٹ سم ون ایز ہز شیورٹی, ہو جو یعنی جو ضامن ہے, شیورٹی ہے, وو بی ولنگ ٹو سفر ڈیتھ اف ہی فیل ٹو ریٹرن, اگر ہی یہاں پر کون ہے, یہ جو ہی ہے یہ کریمنل ہے, کلیئر. سو کریمنل فیل ٹو ریٹرن, واپس نہیں آتا تو جو ضامن ہے, شیورٹی ہے, وہ سزا بھگتے گا. سو دس از ویئر وی گو ٹو کوسچن فائیو. کوشچن فائیو ہے, وائی واز ور صحابہ وریڈ, یہ واز نیا ڈیئر اسٹوڈنٹ, کیونکہ صحابہ زیادہ ہے اسی لیے ڈبلیو ای آر ای ور. سو وائی ور صحابہ وریڈ, یو نو ویری ویل دیٹ دا پاسنگ ٹائم اوکے میڈ دا صحابہ وریڈ فار دا سیفٹی آف حضرت ابو ذر غفاری. اس میں ہم نے ایڈ کرنا ہے, وین دا کریمنل ڈیڈ ناٹ کم بیک آن دا تھرڈ ڈے, اور وین دا کریمنل واز لیٹ, اوکے, سو ٹو اٹینڈ دا کورٹ آن دا پرومسڈ ڈے. سو وین دا کریمنل واز لیٹ ٹو اٹینڈ دا کورٹ آن دا پرومسڈ ڈے. سو ہو واز ہائیلی ریسپیکٹیبل صحابی, تو یہ ابو ذر غفاری کی سیفٹی پر, کیونکہ ہو واز ہائیلی ریسپیکٹڈ صحابی تھے. سو یہاں پر آپ نے ایڈ کرنا ہے, ود دا پاسنگ ٹائم, کلیئر, میڈ دا صحاباز وریڈ, وین ورڈ فار دا سیفٹی آف حضرت, وین یہاں پہ اینڈ پہ ایڈ کر لیں آپ, ٹھیک ہے. سو وین کے آگے آپ نے لکھنا ہوگا, کلیئر. سو وین دا کریمنل ڈڈ ناٹ
They returned on the appointed day, which was the third day. So now we move to question number 6. Question 6, why did the accusers forgive the villager? Mudaiyon ne dehati ko kyun maaf kiya tha? So the accusers forgave the villager. Ye villagers ne, a student, villager singular, okay? So villager, thinking that forgiveness is divine. Ye sochte huye, ye khayal karte huye, ke bakshna kaam bohat badi neki ka hai. And they were highly impressed by the honesty. Aur woh intahai mutasir huye, honesty, imandari se, and faithfulness aur wafadari se of the criminal, us mujrim ki. So thank you very much. That's all you know, and that's all you need to know about question answers of chapter 13, Faithfulness. Best of luck.